وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. ام آباد من منشن الرجیم بسم اللہ الرحمٰن الرحیم ربیش راہلی من ولی امریسانی قولی السلام علیکم و رحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین پروگرام دعا کیجیے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں آج ہم ظلم سے بچنے کی دعائیں اس موضوع پر آپ سے گفتگو کریں گے اللہ سبحان و تعالیٰ اپنے بندوں کو پکار کے فرماتا ہے وقال اور ابو کو مدرونی استجب لکم کہ اے میرے بندو تو مجھ سے دعا مانگو مجھے پکارو میں تمہاری دعا قبول کروں گا میں تمہاری فریاد سنوں گا اس لیے کوئی بھی شخص جو کسی بھی قسم کے ظلم کا شکار ہو رہا ہو کہیں پر بھی ہو کوئی مرد ہو یا عورت ہو یا کوئی بچہ ہو اسے چاہیے کہ اپنے رب کو پکارے رب کے دروازے دن اور رات کھلے رہتے ہیں اور رب نہ سوتا ہے نہ اس کو ہونگ آتی ہے اور وہ ہر چیز پر پوری قدرت رکھتا ہے وہ تمام ظالموں کو اپنے کنٹرول میں رکھے ہوئے ہے اس لیے جب کوئی ظلم کرنے کا ارادہ کرے یا کر رہا ہو تو اس کے خلاف اللہ سبحانہ تعالی ہی سے مدد مانگی جائے اور دعا کرنے کے آداب کو بھی نہ بھولے انسان یہ انسان اللہ تعالیٰ کو پورے خوشوخو کے ساتھ تدر و آجزی کے ساتھ چپکے چپکے دل میں اور اونچی آواز کے ساتھ جیسے چاہے اپنے رب کو پکارے لیکن اس میں ان آداب کا خیال رکھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے تاکہ دعا کی قبولیت یقینی ہو جائے اللہ تعالی غافل دل کی دعا نہیں سنتا لیکن مظلوم کی پکار اس میں اور اللہ سبحان و میں کوئی حجاب نہیں وہ فوراً سیدھی اوپر پہنچتی ہے اس لیے مظلوم کو پورے یقین کے ساتھ دعا کرنی چاہیے اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگنی چاہیے اور دعا کرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا اور گروشی پڑھنا چاہیے اور اس کے بعد جو بھی دل میں غم ہے یا دکھ ہے یا پریشانی ہے اس کی داستان اللہ تعالیٰ کو سنانی چاہیے اور اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرے گا اس بات پر پورا یقین ہونا چاہیے جہاں تک ظلم کا تعلق ہے تو ظلم کیا ہے ظلم کہتے ہیں کسی چیز کو اس کی جگہ سے ہٹا دینا یعنی کسی بھی چیز کو اس کا حق نہ دینا اور وہ کسی اور کو دے دینا یعنی حقدار کو حق سے محروم کر دینا اور نہ حق کسی اور تک وہ چیز پہنچا دینا اور اسی طرح اصطلاحی تعریف جو ظلم کی کی جاتی ہے کہ کسی دوسرے کے حق میں ناحق طریقے سے اپنی مرضی چلانا یا حق کی حدود کو پھلانگ دینا تو یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے ظلم کو حرام قرار دیا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تبارک و تعالی فرماتے ہیں اے میرے بندو میں نے اپنے اوپر ظلم کو حرام قرار دیا ہے اور میں نے تمہارے درمیان بھی ظلم کو حرام قرار دیا ہے تو تم ایک دوسرے پر ظلم نہ کرو ظلم قیامت کے دن بھی اندھیروں کا باعث ہوگا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ظلم قیامت کے دن اندھیروں کی صورت میں ہوگا یعنی انسان کے لیے ظالم انسان کے لیے کوئی نور نہیں ہوگا مومن وہ ہوتا ہے جو نہ کسی پر ظلم کرتا ہے اور نہ ظلم ہونے دیتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا بھائی ہے نہ اس پر ظلم کرتا ہے اور نہ ظلم ہونے دیتا ہے یعنی نہ اپنے پہ ہونے دیتا ہے اور نہ کسی اور پر ہونے دیتا ہے اور پھر ظلم جو بندوں پر ہوتا ہے وہ ایسا گنا ہے کہ جب تک بندے معاف نہیں کریں گے اللہ سبحان و تعالی بھی ظالموں کو معاف نہیں فرمائیں گے اس لیے انسان حقوق العباد کے معاملے میں بہت محتاط رہے اور اسی طرح اللہ سبحان تعالیٰ کا سب سے بڑا حق کہ اس کو ایک مانا جائے اگر کوئی اس میں ڈنڈی مارتا ہے یعنی شرک کرتا ہے تو یہ ظلم بھی معاف نہیں کیا جائے گا یعنی تین طرح کے ظلم ہوتے ہیں ایک اللہ کے حق میں جو